गए थे तो क्या करते थे? ज़ैनुल आबिदीन जब करबला से वापस आ गए थे तो क्या करते थे? इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने करबला से वापस आने के बाद सबसे ज्यादा जो काम किया वो नमाज पढ़ने का काम है। कौन सा? नाराज हो गया हो? नहीं तुसी आंदे हो। ज़ैनुल आबिदीन जब करबला से वापस आ गए थे तो क्या करते थे? इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने करबला से वापस आने के बाद सबसे ज्यादा जो काम किया वो नमाज पढ़ने का काम है। कौन सा? नाराज हो गया हो? नहीं तुसी आंदे हो पीर साहब नमाज की गल छेड़ती। पीर ते वो चंगा जेड़ा आके मैं तुहाडे हिस्से दियां पढ़ छड़ांगा, है ना जी? वही चंगा ना पीर जेड़ा कहे मैं तेरे लिए गट कर छड़िया है। उस पीर का अपना भी गट हो जाना, याद रखे। ये बड़े बदबख्त हैं, ये लोगों को दीन बेजार करते हैं, ये कहानियां सुनाते हैं, बड़े जालिम जाबर लोग दीन से दूर करते हैं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने करबला के बाद इतने नफल पढ़े कि उनका नाम ही ज़ैनुल आबिदीन पड़ गया। इतनी इबादत करते थे, इतनी। एक दिन नफल पढ़ रहे थे, घर में आग लग गई। सारा मोहल्ला आग बुझा रहा है, बेटा भी पास होया हो और इमाम साहब नफल पढ़ रहे हैं। नमाज के बाद आग बुझ गई, नमाज से फारिग हुए तो बीबी कहने लगी अल्लाह आपका भला करे, सारा मोहल्ला आग बुझा रहा था और आप नफल पढ़ रहे थे। फरमाने लगे मुझे तो नहीं पता चला, मुझे तो नहीं पता चला। इतने नमाज पढ़ने सार बंदा नाल वाले नाल लड़ पैंदा, कहंदा तेनू पैर नहीं सीधे रखने आउंदे। भाई तू अपने ध्यान कर, तू नमाज पढ़दा सैं कि इधर उधर वेंदा सा पिया? ये बाद में बता लेना, मेहरबानी करना। वो नमाज पढ़ते ही ना उसी वक्त नाराज हो जाता। इस तरह जैसे सारी तवज्जो दाएं बाएं थी बेचारी। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाने लगे भाई मैंने आवाज कुछ सुनी थी पर मेरी तवज्जो नहीं गई। कहा जनाब हम आग बुझा रहे थे। तो इमाम साहब फरमाने लगे चलो बहस की क्या जरूरत है, तुम दुनिया की बुझा रहे थे, मैं जहन्नम की बुझा रहा था। फिर एक और आदत थी इमाम ज़ैनुल आबिदीन की, रात को ना अपनी पुश्त पर आटे के थैले रख के तो गरीबों के घरों में पहुंचा के आते थे। गरीब को ना रोटी तो मिल जाती है पर उसे इज्जत नहीं मिलती, उसे इज्जत नहीं मिलती। ये हमारे लाहौर में ना अखबार में एक बड़ी शानदार खबर आई कि बीबी को लोगों ने बताया कि इमदाद देनी है। बीबी लोगों के घरों में काम करती थी, बेवा औरत थी और उसने बच्चे पाल लिए थे। बेटा उसका मैट्रिक कर गया था तो बेटी जो थी वो भी मैट्रिक में थी। तो आटा बांटना है आ जाओ। तो अब आटा बंटता ही तब है जब 15 बंदे फोटो उतार रहे। तो वो चूंकि खर्चे खुर्चे चलाती थी बर्तन धो के, तो कुछ हालात ऐसे ही थे। उसने कहा चलो ले आती हूँ। वो ले आई तो सेठ साहब ने आटे का थैला दे दिया। तो अगली सुबह ना उसकी बेटी और बेटा वो आटे का थैला वापस कर गए। तो उसने कहा पुत्र वापस क्यों ले आए? उसने कहा हमारा अब्बा उस वक्त फौत हुआ था जब हम दूध पीते बच्चे थे। हमारी माँ ने ना मजदूरी करके पाला है पर हम कभी रुसवा नहीं हुए थे। लेकिन तूने एक आटे का थैला दे के अखबारों में खबर भी दे दी, सोशल मीडिया पे फोटो भी दे दी। हमारे तो क्लास फेलो कहते हैं कि तुम मांग के आटे खाते हो। हमारा रिवाज इतना कड़ा और इतना सख्त है, मैं तो कभी कभी परेशान, मैंने देहातों में देखा है इमाम मस्जिद को बिठा देते हैं उत्थे बैठ तेन देने हैं दाने, बैठा हुआ ये जिसके पीछे नमाज पढ़ते हैं, जो अल्लाह और हमारे दरमियान वसीला बनता है उसको कहते हैं देते हैं दाने। थोड़ा लाए हो, डरे अल्लाह ताला से। ये रवैया अखलाकी रवैया ये होता है। इस तरह खैरात करेंगे अल्लाह के रास्ते में, ये तरीका होगा। इमाम ज़ैनुल आबिदीन, मैं बस बात समेटने लगा हूं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी पुश्त पर थैले रख के, पीर साहब तो अपने हाथ से अपने जूते नहीं उठाते, थैला पुश्त पे, आसान बात है। आप पीर तो अब बहुत सारे ऐसे हैं जिन्होंने हाथ भी मिलाने छोड़ दिए। वो कहते हैं वो मेरी रस्सी को हाथ लगा लो हो गई सलाम। उनके एंड पे भी चले जाएं तो वहां भी सलाम नसीब नहीं होती, क्योंकि बड़े मसले बहुत ज्यादा है, कौन मिलाए। और मैं एक ऐसे पीर साहब को भी मैंने देखा कि किसी मुरीद ने उनके यहाँ से कुर्ते को चूम लिया तो नाराज हो गए थे, कहने लगे धोएगा कौन? अब तो बड़े बड़े टोकन लगते हैं पीरों को मिलने के लिए, कैसे मुलाकात हो, बड़ा मुश्किल काम है। वजीर से मिलना कई दफा सौखा होता है
اور پیر سے ملنا اوکھا، بڑا مشکل کام ہے۔ تو پشت پہ تھیلا رکھ کے جائے اور کوئی فقیر جائے، ہو ہی نہیں سکتا۔ پر امام زین العابدین، سنو کہانی نہیں سنا رہا، امام زین العابدین رات کو بوڑھے آدمی اور شہزادے، اتنا بڑا بھی کوئی پیر ہوگا جتنا امام زین العابدین تھے۔ آپ خانہ کعبہ کا طواف کرنے گئے تو عبد الملک بن مروان خلیفہ تھا، وہ بھی آ گیا۔ خلیفہ کو کسی نے جگہ نہیں دی، پر امام زین العابدین آئے تو لوگوں نے طواف میں بھی جگہ چھوڑ دی۔ تو فرزق شاعر وہاں گھوم رہا تھا، تو خلیفہ کہنے لگا میں ان کو سزائیں دوں گا، انہوں نے میرا ادب نہیں کیا اور زین العابدین کا کر رہے ہیں۔ تو فرزق بڑا بہترین لائق فائق ذہین آدمی تھا، کہنے لگا ان کو تو سزائیں دے لو گے تو حجر اسود کا کیا کرو گے؟ کہا جناب حجر اسود کو کیا ہوا ہے؟ فرمانے لگے جدھر جدھر زین العابدین مڑتے ہیں حجر اسود بھی ادھر مڑتا جاتا ہے، وہ دیکھو کتنا ادب کر رہا ہے حضور کے شہزادے کو، اس کو کیا سزا دو؟ تو اپنی پشت پر تھیلے رکھ کے رات کو تنہائی میں غریبوں کے گھروں میں پہنچا کے آنا۔ انتقال ہوا تو کمر پہ نا موٹے موٹے داغ پڑ گئے۔ لوگوں نے بیٹے سے کہا کہ یہ نشان کیوں ہیں؟ فرمانے لگے میرا ابا رات کو لوگوں کے گھروں میں لنگر پہنچا کے آتا تھا۔ تو لوگ دیکھنے لگے شہزادے کی طرف کہ آپ کیوں نہیں جاتے تھے؟ تو فرمانے لگے میں کہتا تھا، پر حسین ابن علی کا بیٹا کہتا تھا نا پتر اگر تجھے بھیجوں گا تو اس غریب کا نام بھی بتانا پڑے گا، میں اسے رسوا نہیں کر سکتا۔ پھر لوگ آئے، جنازہ اٹھا تو دنیا آئی، کسی نے کہا میرا 15 سال خرچہ زین العابدین نے دیا، کسی نے کہا میری بیٹیاں زین العابدین نے بیاہ دی، کوئی ادھر رو رہا ہے کوئی ادھر رو رہا ہے۔ اکھاں جدو میٹیاں زمانہ مینوں روے گا، اپنا تے اپنا بیگانہ مینوں روے گا۔ اور جدو نہ میں دسیا میں خارا نو میں خانے وچ جام ٹوٹ جان گے تے میں خانہ مینوں روے گا۔ کئی لک لک رون گے تے کئی بک بک رون گے، گلیاں دا یانا تے سیانا مینوں روے گا۔ امام زین العابدین نے بتایا غریب کا درد۔ امام حسین جا رہے تھے نا، تو رستے میں غریب سڑک پہ بیٹھ کے روٹی کھا رہے تھے، کہنے لگے حسین ہمارا بڑے دنوں سے دل تھا آپ کی دعوت کریں، آئیں گے؟ تو امام صاحب گھوڑے سے اتر گئے اور وہیں نہ جبہ سمیٹ کے زمین پہ بیٹھ گئے۔ آنکھوں نہ کسی پیر صاحب نو کیا ہو اتنے بہ کے تسی بھی لنگر کھاؤ، آنکھوں نہ ہیں سارے ہی ماشاءاللہ کرنی والے، کسی کو کہیں۔ امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہیں، حضرت امام حسین وہیں بیٹھ گئے اور بہت ساری روٹی کھائی، ان کے ساتھ اٹھنے لگے۔ تو آپ کے شہزادے نے جاتی دفعہ پوچھا کہ ابا جی آپ تو دن میں ایک دفعہ کھاتے ہیں، ابھی کھا کے آئے تھے پھر کھا لی، اور اتنی کبھی نہیں کھائی جتنی اب کھائی۔ فرمانے لگے پتر بھوک نہیں تھی پر غریبوں کا دل تو رکھنا تھا نا۔ اعلیٰ حضرت بریلوی رحمت اللہ علیہ کی ایک نا چھوٹے سے یتیم بچے نے دعوت کی، اعلیٰ حضرت چلے گئے، اس نے سڑک پہ بٹھا لیا، کہنے لگا اندر جگہ کوئی نہیں، وہیں بیٹھ کے روٹی کھائی تو باجرے کی موٹی روٹی، چنے پکائے تھے چنے کی دال تو وہ بھی کچی۔ تو اعلیٰ حضرت بوڑھے بزرگ آدمی تھے، اب وہ بڑا مشکل کام تھا، پر پوری روٹی کھا گئے، حالانکہ سوجی کے بسکٹ کھاتے تھے دوپہر میں، وہ کھا گئے۔ سید ایوب علی رضوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں میں ساتھ تھا رستے میں، میں نے کہا حضور طبیعت خراب ہو جائے گی، آپ نے یہ کیا کیا؟ آپ ٹھیک نہیں تھے تو آپ کو بتانا چاہیے تھا کہ میرا معدہ اسے قبول نہیں کرتا۔ تو آپ فرمانے لگے شاہ جی طبیعت خراب ہوگی تو ٹھیک بھی ہو جائے گی، پر اگر یتیم کا دل ٹوٹ جاتا تھا پھر اسے کون ٹھیک کرتا؟ کون اسے ٹھیک کرتا؟ میرے مرنے پہ ہر سو شور مچ جائے گا دیکھو گے، کہنے الوداع سرکار خود تشریف لائیں گے۔ دوستو رویوں میں تبدیلی لاؤ، اپنے اخلاق پر محنت کرو، حوصلے والی زندگی گزارو، دوسروں سے پیار کرنا سیکھو، دوسروں کے لیے کوئی ایک آدھ چیز کو اثار کرنا، قربان کرنا سیکھو۔ دیکھو جو کسی کا نہیں سوچتا صرف اپنا سوچتا ہے وہ تو جانور ہوتا ہے۔ انسان کو تو اللہ نے باپ بنایا، بیٹا بنایا، بھائی بنایا، شوہر بنایا، پڑوسی بنایا اور سب کے حقوق کا تعین کیا۔ ہماری بڑی ذمہ داریاں ہیں۔ ہم وہ قوم ہیں جو ابھی تک لوگوں سے نماز روزے کا وعدہ لے رہے ہیں، تو ہم نے جہاد کی بات کب کرنی ہے؟ تفسیر قرآن کب سکھانی ہے؟ اصول حدیث کب پڑھانے؟ ہم تو ابھی تک نماز روزے کی بات کریں۔